السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آلینڈ کی فضاؤں سے احسان سہگل کا محبت بھرا سلام. ایک نثری نظم جو ہے سامنے آ گئی ہے, 6 سال پرانی ہے. آج ہی کے دن 8 اکتوبر 2014 کو کہی تھی. عنوان ہے خواب اور انتظار. ایک خیالی نظم ہے. وہ سندر سی ایک لڑکی, روز یہی پوچھتی رہتی تھی. آپ کیسے ہیں؟ ناشتہ کر لیا؟ کھانا کھا لیا؟ اداس تو نہیں رہتے ہیں؟ اپنا خیال رکھا کریں. ہمیں بہت اچھا لگتا تھا اس کا اس طرح پوچھنا. یہ جانتے ہوئے بھی کہ دلوں کا ملاپ, ایک خواب ہوتا ہے, اور خواب اکثر خواب ہی رہتا ہے. اور یہی کچھ ہوا اس لڑکی نے, نہ قبول کیا نہ ایجاب کیا, اور عزت کے نام پر وارثوں نے 3 دفعہ ہاں کہلوا دی. ہم تو تنہا ہیں, بس فرق اتنا ہے اب کوئی پوچھنے والا نہیں رہا. وہ سندر سی ایک لڑکی, روز یہی پوچھتی رہتی تھی, آپ کیسے ہیں؟ ناشتہ کر لیا؟ کھانا کھا لیا؟ اداس تو نہیں رہتے؟ اپنا خیال رکھا کریں. یہ نظم تھی. بس اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں, آپ ہماری دعاؤں میں یاد رہتے ہیں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.